السلام علیکم میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، آج کا ہمارا ویڈیو ہے چھینک آتی ہے کیوں۔ چھینکنا وہ عمل ہے جس میں ناک کو تنگ کرنے والے عوامل کا خاتمہ ہوتا ہے۔ جب آپ کی ناک کے اندر والے حصے میں گدگدی ہوتی ہے، آپ کے دماغ کے ایک خاص حصے میں ایک پیغام جاتا ہے۔ اس حصے کو سنیس سینٹر کہا جاتا ہے۔ چھینک ہر ذی روح کو آتی ہے، لیکن آپ جانتے ہیں کہ چھینک کیوں آتی ہے؟ چھینک ہر جاندار کے جسم کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجود بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم آنکھیں بھینچ لیتے ہیں اور ساتھ ہی ہمارے سینے سے بھی ہوا منہ اور ناک کے راستے پورے زور کے ساتھ جسم سے باہر خارج ہوتی ہے۔ اس دوران ہماری سانس چند لمحوں کے لیے رک جاتی ہے، اس لیے ہم چھینک کے بعد الحمدللہ کہتے ہیں، جس کا معنی ہے اللہ تیرا شکر ہے کہ اس نے ہماری سانس کو دوبارہ جاری رکھا۔ خدا